मसीह यीशु के बबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं एक बार फिर अपने चैनल फैसल रहमत में आप सबको खुशामदीद करता हूँ। किताब का नाम क्या बाइबल तब्दील हो गई? खुदाए ला तब्दील के ला तब्दील नाम में अदाब व तस्लीमात। बंदा खुदावंद करीम का नहायत ममनून है कि उसने मुझे ये फजल बख्शा कि इस अजीम और अमीक मजमून पर अपना कलम उठा सकूं, और मैं इस बात को किसी भी बड़े से बड़े एजाज से कम नहीं समझता। लिहाजा मैं इंतहाई कोशिश करूंगा कि खुदा ही की रहनुमाई में इस मजमून पर कुछ लिख सकूं, क्योंकि वही अपने कलाम का मुसन्निफ है। आप इस मजमून के सिरवक को देखकर हैरान तो हो ही गए होंगे कि एक मसीही ये लिख रहा है कि क्या बाइबल तब्दील हो गई। जी हाँ, आपकी सोच दुरुस्त है, लेकिन यकीन जानिए कि ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है कि हम अहले कलीसिया सदियों से इस सवाल के जवाब देते चले आ रहे हैं, और ये सवाल ऐसा है कि हमें हर रोज़ सुनने का इत्तेफाक होता है। ये कोई नई बात नहीं है। लिहाजा मैंने मुनासब जाना कि इस मजमून पर कुछ तहरीर किया जाए, ताकि अहले कलीसिया किसी भी शख्स को मुनासिब और मौजू जवाब दे पाएं। उम्मीद है कि आप इसके वसीला से खूब बरकत पाएंगे, आपका अपना ईमान मजबूत होगा और किसी दूसरे को जवाब देने का सलीका आ जाएगा। याद रखिए कि मेरा ये मजमून इस सवाल के जवाब में हरफ़े आखर नहीं है। इसमें मज़ीद इजाफ़ा किया जा सकता और बहुत कुछ लिखा जा सकता है। मैं सिर्फ समुंदर को कूज़े में बंद करने की कोशिश में हूँ। याद रखिए कि दुनिया में सबसे ज़्यादा छपने वाली और सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली किताब बाइबल मुकद्दस ही है, और ये ऐसी किताब है जिसका तकरीबन 2100 से ज़ायद ज़ुबानों में तर्जुमा हुआ है। हमें मुख्तलिफ शहादतें मिलती हैं कि बाइबल मुकद्दस नहायत ही मुवस्सर और ज़िंदगियों को तब्दील करने वाली किताब है। अगर आपसे किसी ऐसी किताब का नाम पूछा जाए जिसमें अब्दी ज़िंदगी और फिरदौस की गारंटी है, और ऐसी किताब जिसमें खुदा तक रसाई करने के लिए किसी वाहिद राह का बयान है, जिसके बगैर हम कुर्बत खुदावंदी नहीं हासिल कर सकते, तो वो बाइबल मुकद्दस ही है। किसी भी शख्स या चीज़ के खिलाफ नफ़रत अंगेज़ रवैया रखने से बहुत से शुकूक व शुबहात जन्म लेते हैं। चूंकि बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम है, लिहाजा इसके मोतबर होने पर शक करने से इसकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता, और ना ही इसमें किसी तरह की तब्दीली आ जाएगी। जिस दौर में हम अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, वहाँ सच को चंद ही लोग अजीज़ रखते हैं। ज़्यादातर ऐसे ही हैं जो झूठ को सच में लपेट कर पेश करते हैं, और हम उसे कबूल करने पर मजबूर हो गए हैं। तारीख आलम इस बात की शाहिद है कि जिन लोगों ने बाइबल मुकद्दस से दुश्मनी की, उनका क्या हशर हुआ। रोमी दौर में, जो कि इब्तदाई कलीसियाई ज़माना था, एक रोमी शहनशाह डायोक्लिशियन ने कहा कि जिसके पास से बाइबल निकले उसे मार दिया जाएगा। वो मसीहत का बहुत बड़ा दुश्मन था। ताहम उस वक्त भी ऐसे लोग थे जिनके पास खुदा का कलाम था। फिर जब एक मसीही रोमी शहनशाह बनाम कस्तंतीन ने इक़्तिदार संभाला, तो उसने कहा कि जिसके पास बाइबल होगी उसे भारी इनाम से नवाजा जाएगा। चुनाचे 3 घंटों के अंदर अंदर लोग बाइबल मुकद्दस के 55 नुस्खे ले आए। माजी रफ्ता में मसीहत को जितना ज़्यादा दबाया गया, उतना ही उसे तरक्की हुई और फैली। यही सबब है कि किसी ने कहा कि शहीदों का खून कलीसिया का बीज है। 18वीं सदी ईस्वी में एक फ्रांसीसी आदमी जिसका नाम वोल्टेयर था, वो दहरिया था जिसने ये दावा किया
100 साल के अरसे में दुनिया से बाइबल ख़त्म हो जाएगी। चुनाचे 1776 ईस्वी में वो बज़ाते खुद मर गया और उसका वो छापखाना जहाँ वो मसीहत के खिलाफ कुतब छापता था, वहाँ अब बाइबल मुकद्दस की छपाई होने लगी है। अमेरिका का एक मरूफ कानूनदान बनाम रॉबर्ट इंगरसोल इससे भी कहीं आगे बढ़ गया। उसने ये दावा किया कि 25 बरसों के अंदर सारा आलमी मसीहत खत्म हो जाएगा। चुनाचा इन 25 सालों में वो खुद दरगोर हो गया और इसका घर YMCA का दफ्तर बना हुआ है। तारीख गवाह है कि बाइबल मुकद्दस के खिलाफ उठने वाला हर हथियार बुरी तरह नेस्त हुआ और टूट गया। हर मंसूबा नाकाम हो गया। बाइबल मुकद्दस को नेस्त करने वाले इस तौर पर ख़त्म हुए कि उन पर नोहा और मातम करने वाला कोई ना था, क्योंकि उन्होंने बाइबल मुकद्दस के खिलाफ आवाज़ बुलंद करके खुदा की गैरत को ललकारा है। पूरे अर्ज पर बहुत से माशरे उभरे, कई बादशाहों को वजूद मिला, बाइबल मुकद्दस के खिलाफ बड़े बड़े कानून खड़े हुए, लेकिन कोई भी चीज़ उसे ज़रर ना पहुंचा सकी। मसीह खुदावन ने बजाते खुद अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमाया, ये ना समझो कि मैं तौरात या नबियों की किताबों को मनसूख करने आया हूँ। मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। मत्ती की अंजील उसका 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत। यही सबब है कि अंजील मुकद्दस में आया है, चुनाचा हर बशर घास की मानिंद है और उसकी सारी शान व शौकत घास के फूल की मानिंद। घास तो सूख जाती है और फूल गिर जाता है, लेकिन खुदावंद का कलाम अब तक कायम रहेगा। पहला पतरस पहला बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत। लिहाजा अजीज कारी, बाइबल मुकद्दस पर शकूक व शुबहात के साथ हमला आवर होकर गज़ब इलाही को मौका ना दें। ईमान के साथ इसका मताला कर, इसकी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर, दूसरों के साथ इसका बयान कर और लोगों को इसे सिखा ताकि तू बरकत पाए। तू खुदा का मुकाबला नहीं कर सकता और ना ही तुझे ऐसा करना चाहिए। बाइबल मुकद्दस असल में मजमुआ कुतब है। इसमें 66 कुतब हैं जिन्हें पारे भी कहा जा सकता है। तकरीबन 1600 बरसों के दुरानिया पर मबनी ये किताब खुदा की तरफ से खास चुनिंदा और बरगजीदा लोगों पर इल्हाम के ज़रिए तहरीर की गई। इन बरगजीदा लोगों की तादाद 40 है। बाइबल मुकद्दस के दो बड़े और अहम हिस्सास हैं जिन्हें अहद अतीक यानी पुराना अहदनामा और अहद जदीद यानी नया अहदनामा भी कहा जाता है। अहद अतीक में 39 कुतब सहाइफ या पारे हैं, जबकि अहद जदीद में 27 कुतब या पारे हैं। बाइबल मुकद्दस की इन कुतब को आम फहम ज़बान में तौरात शरीफ, ज़बूर शरीफ, सहाइफ़े अंबिया और अंजील शरीफ भी कहा जा सकता है। अहद अतीक का आगाज़ आदम और हवा की कहानी से होता है। अहद अतीक में तख्लीक कायनात और बनी इसराइल की तहरीक का बयान है। इसमें यसु मसीह की तालीमात यानी वलादत अलमसीह से लेकर उसके दुख उठाकर आसमान पर चले जाने तक से मुतल्लक पेशन गोइयाँ हैं। इनमें से ज़्यादातर पेशन गोइयाँ पूरी हो चुकी हैं। मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ कर चुका हूँ कि बाइबल मुकद्दस का असल मुसन्नफ़ खुदा बज़ाते खुद है और खुदा ने अपने बरगज़ीदा लोगों पर, जिनकी ज़ुबानी, माशरे और इलाके फ़र्क थे, उन पर अपने कलाम को इल्हाम किया कि वो उसे हाता तहरीर में लाएं। उन्होंने अपनी ज़बान में अपनी लोगों के लिए इस इल्हामी कलाम को तहरीर किया। खुदा ने अपने कलाम को हर्फ बा हर्फ इमला के तौर पर नहीं लिखवाया, बल्कि उसने अपने पैगाम को लोगों की अपनी ज़ुबान में तहरीर करवाया कि वो इसे समझ पाएं। ये पैगाम कौमों के लिए आगाही का पैगाम था,
جو نہ صرف اس وقت کے لوگوں کے لیے بلکہ حال اور مستقبل کے لوگوں کے لیے بھی ہے۔ کلام مقدس یعنی بائبل کے تحریر کیے جانے میں معجزہ یہ ہے کہ اگرچہ یہ تقریباً 1600 برسوں میں لکھا گیا تو بھی اس کے پیغام میں خاص تواتر ہے اور ہر بات کا اگلی بات کے ساتھ تعلق ہے۔ خدا کی الہامی قدرت کے بغیر اس تسلسل کو برقرار رکھنا محال ناممکن تھا۔ 1600 سالوں پر محیط کتب کا یہ مجموعہ یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ ایک ہی کتاب ہے، جبکہ در حقیقت یہ 66 مختلف کتب کا مجموعہ ہے۔ بائبل مقدس 3 اہم زبانوں میں تحریر ہوئی جو عبرانی، ارامی اور یونانی ہیں۔ عام طور پر لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ بائبل اپنی اصل حالت میں نہیں ہے اور یہ کتب اب بدل چکی ہے اور منسوخ ہو چکی ہے۔ کچھ کا یہ خیال ہے کہ قرآن حکیم کی آمد کے بعد ان کتب سابقہ کی کوئی اہمیت نہیں رہی، جبکہ کچھ یہ کہتے ہیں کہ عیسائیوں نے اپنے الو کو سیدھا کرنے کے لیے ان کتب میں بذات خود تبدیلی کر دی ہے۔ میں اس موقع پر اپنی خوش بختی اور اپنے لیے بڑے اعزاز کی بات سمجھتا ہوں کہ مسیحی ایمان کے مطابق ایک مسیحی ہونے کی حیثیت سے اس اعتراض کا جامع جواب دوں۔ سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں گا کہ اس اعتراض کے جواب میں بائبل مقدس خود کیا فرماتی ہے۔ اس کے بعد جو یہ اعتراض کرتے ہیں کہ ان کے پہلو کے اعتبار سے جواب دوں گا۔ میں ایمان رکھتا ہوں کہ اس مضمون کے اختتام پر عقل مند اور دانا حضرات و خواتین یہ جان لیں گے کہ کیا بائبل مقدس تبدیل ہو چکی ہے، منسوخ ہو چکی ہے؟ یا جو کہ تو اپنی جگہ پر ویسی کی ویسی ہے۔ اس مضمون پر علماء مسیحت نے پہلے ہی قلم اٹھایا ہے۔ اس تعلق سے مزید مواد مسیحی کتب خانوں میں دستیاب ہیں۔ یاد رکھیے کہ اہل یہود عہد عتیق کی نقول تیار کرنے میں بڑے محتاط تھے۔ کیونکہ چھاپا خانوں میں آج کے دور کا جدید طریقہ نہیں تھا۔ وہ ہر صفحے کو اور صفحے کی ہر سطر کو اور سطر کے الفاظ کو اور یہاں تک کہ وہ حروف کی گنتی بھی کیا کرتے تھے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ اصل نسخے سے ایک بے نقص کاپی تیار کی جا سکے۔ اگر وہ کسی نقل سے تسلی نہ پاتے تو اس نقل کو ضائع کر دیتے تھے۔ جب کبھی وہ اپنی عبرانی زبان میں خدا کا نام لکھتے تو وہ نیا قلم استعمال کرتے تھے۔ اس معاملے میں وہ بہت محتاط تھے۔ ہمارے عجائب گھروں میں ہزاروں کی تعداد میں وہ پرانے نسخے موجود ہیں جو اس وقت ہاتھ سے لکھے گئے تھے۔ ہمارے آج کے تراجم ان قدیم نسخوں کے ساتھ مکمل طور پر ملتے ہیں۔ ان قدیم تمہاروں میں سے کچھ 19ویں صدی عیسوی میں بھی ملے اور وہ بھی ہماری آج کی بائبل مقدس کے ساتھ بالکل ملتے ہیں، جن میں کسی طرح کا کوئی فرق نہیں اور غلطیوں سے پاک ہیں۔ توریت کی 5ویں کتاب یا پارے میں خدا نے اپنے بندہ موسیٰ کی معرفت بنی اسرائیل کو یہ حکم دیا کہ جس بات کا میں تم کو حکم دیتا ہوں اس میں نہ تو کچھ بڑھانا اور نہ گھٹانا، تاکہ تم خداوند اپنے خدا کے ایک کام کو جو میں تم کو بتاتا ہوں مان سکو۔ استثنا اس کا 4 باب اور اس کی 2 آیت۔ اسی کتاب میں خدا پھر فرماتا ہے، جس بات کا میں حکم کرتا ہوں تم احتیاط کر کے اس پر عمل کرنا، اور تو اس میں نہ کچھ بڑھانا اور نہ ہی اس میں سے کچھ گھٹانا۔ استثنا 12واں باب اور اس کی 32ویں آیت۔ امثال کی کتاب میں سلیمان بن داؤد فرماتے ہیں، خدا کا ہر ایک سخن پاک ہے اور ان کی سپر ہے جن کا توکل اس پر ہے۔ تو اس کے کلام میں نہ کچھ بڑھانا، مبادا وہ تم کو تنبیہ کرے اور تو جھوٹا ٹھہرے۔ امثال اس کا 30واں باب
اور اس کی 5ویں اور 6ٹھی آیت۔ پھر یسایہ نبی کی معرفت خداوند نے فرمایا، ہاں، گھاس مرجھاتی ہے اور پھول کملاتا ہے، پر ہمارے خداوند کا کلام ابد تک قائم رہے گا۔ یسایہ اس کا 40واں باب اور اس کی 8ویں آیت۔ پولس رسول اپنے روحانی فرزند تimotheus سے فرماتے ہیں، ہر ایک صحیفہ جو خدا کے الہام سے ہے، تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راست بازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے، تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کے لیے تیار ہو جائے۔ دوسرا تimotheus اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں اور 17ویں آیت۔ یوحنا عارف روح القدس کی تحریک سے مکاشفہ کی کتاب میں فرماتے ہیں، میں ہر آدمی کے آگے جو اس نبوت کی کتاب کی باتیں سنتا ہے گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں سے کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر نازل کرے گا، اور اگر کوئی اس نبوت کی کتاب کی باتوں میں سے کچھ نکال ڈالے تو خدا زندگی کے درخت اور مقدس شہر میں سے جن کا اس کتاب میں ذکر ہے اس کا حصہ نکال ڈالے گا۔ مکاشفہ اس کا 22واں باب اور اس کی 18ویں اور 19ویں آیت۔ اصل حقیقت یہ ہے کہ خدا نے اپنے کلام کی حفاظت کا ذمہ بھی خود لیا ہوا ہے۔ کیا یہ وہ جملہ نہیں جو ہم اکثر سنتے ہیں؟ میں اس نظریے کو نہیں سمجھتا کہ جب خدا نے خود اپنے کلام کا ذمہ لیا تو اسی گھر میں ڈاکہ پڑ جائے۔ یہ ہو نہیں سکتا۔ بائبل مقدس کا خدا وہ نہیں جو نہایت ہی کمزور اور انتہائی مصروف ہو، کسے خبر ہی نہ ہو کہ اس کے گھر ڈاکہ پڑ جائے اور اسے علم ہی نہیں کہ بائبل تبدیل ہو رہی ہے۔ خدا قادر سے بڑھ کر قدرت والا اور کوئی نہیں ہے۔ مندرجہ بالا حوالہ جات پڑھنے کے بعد کسی مسیحی کا ایسی گنہنی حرکت کرنا ممکن نہیں ہے، اور اگر ہم یہ کہیں کہ ایسا ہوا ہے تو پھر اس کے ثبوت کی ضرورت ہے کہ وہ کون سا شخص ہے جس نے یہ بھیانک حرکت کی اور کس وقت کی۔ وہ کون سا ایسا آدمی ہے جو یہ کہے کہ یہ اصل والی بائبل ہے اور یہ وہ موجودہ بائبل ہے جو نقل ہے اور تبدیل شدہ ہے۔ اگر اس بات کا کوئی ثبوت نہیں تو پھر ایسے مکروہ اور ناپاک الفاظ کہہ کر غضب الہی کو موقع نہ دیں۔ جھوٹ پر مبنی بات کے کوئی سرپاؤ نہیں ہوتے، لہٰذا ان بے بنیاد اور جھوٹی باتوں کو آگے نہ پھیلائیں۔ اب میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام ان کتب سے متعلق کیا کہتا ہے، کیونکہ بائبل کی تبدیلی کا الزام اسی دین کے پیروکار کرتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے پہلے ہی عرض کیا کہ اسلام اور مسیحیت کا طالب علم ہونے کے اعتبار سے میں نے اس مضمون سے متعلق لکھی جانے والی بہت سی کتب کا مطالعہ کیا۔ جب میں قرآن حکیم کا مطالعہ کرتا ہوں تو مجھے کوئی ایسی آیت نہیں ملتی جس میں یہ ہو کہ بائبل تبدیل ہو گئی یا منسوخ ہو گئی ہے، بلکہ قرآن حکیم میں آیا ہے کہ اس نے تجھ پر یہ کتاب حق پر مشتمل اتاری جو اس کو اس سے پہلے تھی پورا کرنے والی ہے، اور اس نے لوگوں کو ہدایات دینے کے لیے اس سے پہلے توریت اور انجیل کو نازل کیا تھا، اور اس نے فیصلہ کن نشان نازل کیا ہے۔ آل عمران اس کی 4 اور 5 آیات۔ اور جو تجھ پر نازل کیا گیا یا جو تجھ سے پہلے نازل کیا تھا اس پر ایمان لاتے ہیں اور آئندہ ہونے والی پر یقین رکھتے ہیں، یہ لوگ اس ہدایت پر ہیں جو ان کے رب کی طرف سے ہے، اور یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں۔ بقرہ اس کی 4 اور 5 آیات۔ تم کہو کہ ہم اللہ پر اور جو کچھ ہماری طرف اتارا گیا ہے اور جو کچھ ابراہیم، اسماعیل، اسحاق اور یعقوب کی اولاد پر اتارا گیا تھا، اور جو کچھ موسیٰ اور عیسیٰ کو دیا گیا تھا، اور جو کچھ باقی انبیاء کو ان کے رب کی طرف سے دیا گیا تھا، ایمان رکھتے ہیں۔
اور ہم ان میں سے ایک کے درمیان فرق نہیں کرتے اور ہم اس کے فرما بردار ہیں۔ سورۃ بقرہ اس کی 136ویں آیت۔ حالانکہ اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب گزر چکی ہے جو رہنمائی کرنے والی تھی اور رحمت بھی تھی، اور یہ ایک ایسی کتاب ہے جو اپنے سے پہلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور عربی زبان میں ہے۔ الاحقاف اس کی 13ویں اور 31ویں آیت۔ اہل کتاب کے ساتھ کبھی بحث نہ کرو، کہو کہ جو تم پر نازل ہوا ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ سورۃ العنکبوت اس کی 47ویں آیت۔ تجھ سے صرف وہی باتیں کہی جاتی ہیں جو تجھ سے پہلے رسولوں کو کہی گئی تھیں۔ ہم السجدہ اس کی 44ویں آیت۔ اور تیرے رب کی بات حق اور انصاف کے ساتھ پوری ہو کر رہے گی، اس کی باتوں کو کوئی بدلنے والا نہیں ہے۔ سورۃ الانعام اس کی 116ویں آیت۔ توریت اور انجیل میں ہدایت ہے، انہیں رد کرنے والوں کے لیے سخت عذاب ہے۔ سورۃ آل عمران اس کی 5ویں آیت۔ تو کہہ دے کہ اے اہل کتاب، جب تم توریت اور انجیل اور جو کچھ تمہارے رب کی طرف سے تم پر اتارا گیا ہے اس کو ظاہر نہیں کرو گے، تم کسی اچھی بات پر نہیں۔ سورۃ المائدہ اس کی 59ویں آیت۔ غرض یہ کہ اس موضوع پر قرآن حکیم میں کئی اور حوالہ جات پائے جاتے ہیں، مگر میں یہاں پر ان کا ذکر نہیں کروں گا۔ آپ خود قرآن حکیم کا مطالعہ فرما سکتے ہیں۔ تاہم اسلامی عقیدے ایمان مفصل اور ایمان مجمل میں بھی ذکر ہے کہ میں کتابوں پر بھی ایمان لاتا ہوں۔ یوں کہا جاتا ہے کہ اسلام مسیحت سے تقریباً 600 برس بعد میں آیا، جبکہ توریت، زبور، صحائف تو اس سے بھی کہیں زیادہ پہلے لکھے گئے، اور 600 سال بعد میں قرآن شریف کتب سابقہ کی تصدیق کرتا اور ان کی شان بیان کرتا ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ کتب سابقہ اسلام و قرآن کی آمد سے پہلے درست اور معتبر تھی۔ اگر یہ کتب بدل چکی ہوتی یا منسوخ ہو چکی تو قرآن حکیم کبھی بھی ایسی کتب کی تصدیق نہ کرتا۔ آپ کبھی کسی ایسے شخص کا یقین نہیں کریں گے جو قابل اعتبار ہی نہیں ہے۔ قرآن نہیں کہتا کہ یہ کتب قابل اعتماد نہیں ہیں، بلکہ وہ ان کی تصدیق کرتا ہے۔ قرآن کو بنیاد بنا کر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ توریت، زبور یا انجیل مقدس بدل گئے یا منسوخ ہو چکے ہیں۔ یہاں پر حرف آخر کے طور پر کہوں گا کہ جب اسلام آیا تو یہ کتب سابقہ اپنی اصل حالت میں تھی، نہ تو یہ تبدیل تھی اور نہ ہی منسوخ تھی۔ اب ہم مختصر طور پر یہ بات کریں گے کہ کیا اسلام کی آمد کے بعد ان کتب کا تبدیل ہونا ممکن تھا؟ یہ تو صحیح ہے کہ قرآن ان کتابوں کی تصدیق کرتا ہے، مگر ہو سکتا ہے کہ کسی نے بعد میں ان کتابوں میں کوئی تبدیلی کر دی ہو۔ اگر یہ سچ ہو سکتا ہے تو پھر یہ بھی تحقیق کرنی ہوگی کہ کس نے یہ گنہنی حرکت کی، کب کی اور کہاں کی۔ میرا ایمان ہے کہ اسلام کے بعد ایسا ہونا مشکل ہی نہیں بلکہ ناممکن تھا۔ 6 صدیاں یا 600 سال کا عرصہ کچھ تھوڑا عرصہ نہیں ہے۔ اس دوران کئی بادشاہتیں آئیں اور چلے گئیں۔ مختلف معاشرے ابھرے اور ختم ہو گئے۔ مختلف نسلیں اور اہل زبان آئے اور کوچ کر گئیں۔ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان 6 برسوں میں مسیحت صرف ایک گھر تک ہی محدود ہو کر رہ گئی تھی؟ جواب واضح ہے کہ نہیں۔ اس عرصے میں مسیحت پوری دنیا میں پھیل چکی تھی، اور اگر بائبل مقدس کے تبدیل کرنے میں میرا کوئی فائدہ ہوتا تو ممکن ہے کہ میں اپنے خاندان کو بھی پیچھے لگا لیتا، جو ممکن تو نہیں ہے۔ تاہم میں ان لوگوں تک کیسے پہنچتا کہ اپنی بائبل تبدیل کرو، جن کی زبان، رہنا سہنا اور معاشرہ ہی بالکل فرق ہے؟ میں کیسے ساری دنیا میں جا کر کتاب مقدس کی تمام نقول میں تبدیلیاں کرواتا؟ آج کا دور وہ ہے کہ جس میں سگا بھائی اپنے سگے بھائی کا نہیں بنتا،
तो मेरे पीछे कौन लगता, और वो भी ये कि बाइबल मुकद्दस को तब्दील कर दिया जाए, जो खुदा का अलहामी कलाम है। असल हकीकत ये है कि बाइबल मुकद्दस कलाम खुदा है, और जैसे ये कबल इस्लाम अपनी असल हालत में थी वो आज भी है। ये अलग बात है कि लोगों की भलाई और उनके समझने के लिए इस किताब का असल ज़ुबान से 2100 से ज़ायद ज़ुबानों में तर्जुमा हो चुका है, ताकि हर शख्स अपनी ही ज़ुबान में मोहब्बत इलाही और बनी नूं इंसान के लिए मंसूबा निजात को समझ सके। जैसा कि खुदा खुद ला तब्दील और आजकल बल्कि अब तक यकसा है, उसी तरह उसका कलाम भी ला तब्दील है, और हम खा मुसलमान हैं या मसीही इस सच्चाई से वाकिफ़ हैं। अगर इस मौजू से मुतल्लक आपको मज़ीद मालूमात दरकार हो तो अब्रानी और यूनानी सीखें और पुराने कदीम तुमारों का मताला करें। आपको मालूम ही है कि हमें कहा गया है कि इल्म हासिल करो, खा तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। आइए हम इस सच्चाई का अपनी ज़िंदगी पर इतला करें और दिल से इसके तालिब हो जाएं। ये मुमकिन है कि बाइबल मुकद्दस में कुछ छपाई की गलतियां हों, क्योंकि ये तराजिम है, लेकिन ये तराजम उन असल ज़ुबानों से ही है। याद रखिए कि ये कुतब लिखी लिखाई आसमान से नाजिल नहीं हुई, बल्कि खुदा ने अपना पैगाम बरगज़ीदा लोगों पर अपने पाक रूह के वसीला से इल्हाम किया, और उन्होंने इसे अपनी ज़ुबान में तहरीर किया। अगर अभी भी आपका जहन साफ नहीं, तो फिर मेरे साथ मिलकर दुआ करें कि ए खुदावंद खुदा, मेरे दिल की आंखों को रोशन कर और मेरे दिल पर से पर्दे को उतार, ताकि मैं तेरे कलाम की अजीम सच्चाइयों को समझ सकूं और तहकीक करूं और ढूंढूं कि सिराते मुस्तकीम क्या है और कहाँ है। आमीन सुम आमीन।